मैं हूं नबी सती और आप जैसे कि आप जानते हैं आम इंतखाबात 2024 जो कि 8 फरवरी को होने जा रहा है। हमारा जो इलेक्शन ऑब्जर्वर नेटवर्क है और इसके साथ साथ मेरा जो जाती डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसमें आपसे रिक्वेस्ट होगी कि आप ये जो यूट्यूब चैनल आप देख रहे हैं इसको आप सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो तक पहुंच सके। हमारी कोशिश ये है कि पूरे पाकिस्तान के हर हल्के के ऊपर हम नजर रखेंगे। आपको किसी किस्म का डाटा चाहिए हो, अपने हल्के का वोट बैंक चाहिए हो, मेल फीमेल वोट बैंक चाहिए हो, हल्का बंदियों के हवाले से अगर कोई आपके जहन में चीजें हैं, अभी क्योंकि टिकट्स की इंफॉर्मेशन भी आ रही है कि किस किस को टिकट फाइनल हो चुका है, नून लीग किसको कर रही है, पीटीआई किस क्या देख रही है, टीएलपी क्या कर रही है, पीपल्स पार्टी, जेयूआई, यानी ये ओवरऑल सूरत चल रही है। तो हमने केपी के बलोचिस्तान सिंध के हवाले से कुछ की है। पंजाब की अगर बात करते हैं तो फैसलाबाद फैसलाबाद बहुत ही अहम हल्का है पंजाब की। अगर हम बात करें तो फैसलाबाद में जनाब राणा सनाउल्लाह साहब हैं, जनाब उसके साथ साथ जो है वो आबद शेर अली हैं, फरक हबीब जो है वो चले गए, राजा रियाज हैं, तो बड़े वो लोग हैं जिनके आवाम जानना चाहती है कि उनके हल्कों की सूरत हाल क्या है। तो मैं आपके सामने रखता हूँ कि राजा रियाज के हल्के में क्या हो रहा है, राणा सनाउल्लाह के हल्के में क्या हो रहा है, आबद शेर अली के हल्के में क्या हो रहा है, फरक हबीब कहाँ पे है, उसके हल्के में क्या पोजीशन है, बाकी जो कहीं तंजीम साजी हुआ करती थी वहां पर उस हल्के की क्या पोजीशन है, वहां पर तंजीम साजी हुई है नहीं हुई, ये भी आप बताएंगे। अच्छा, ये 2018 की बात करें तो उस वक्त ये था कि एनए 101 से लेकर 110 10 ही हल्के थे, अभी भी नेशनल असम्बली के 10 है, 21 सूबाई असम्बली के हैं, अभी भी 21 ही है। लेकिन क्या है कि न्यू जो हल्का बनियां हुई हैं उसके बाद ये एनए 95 से लेकर 104 हो गया है। तो पहले जो हल्का जो है 95 यानी 101 था, अब 95 है। उस पर बात कर लेते हैं जनाब। उसमें है जनाब 2018 की बात करें, एनए 101 था, इसमें मोहम्मद आसिम नजीर साहब थे, इंडिपेंडेंट थे, 1,47,900 वोट इन्होंने लिया था। अब है जफर जुल्करनैन शाही साहब थे तहरीक इंसाफ से, इनके 86,717 वोट थे। और यहाँ पर उस तरीके से क्योंकि नून लीग नहीं थी, क्योंकि वो आपको पता है उस वक्त आजाद हैसियत में आते थे। इफ्तिखार अली है टीएलपी के, 10,000 वोट इन्होंने लिया। और पीपल्स पार्टी के यहाँ पे चौथे नंबर पे है तारिक महमूद साहब ने 6,000 वोट लिए थे। इसी तरह इमदाद अली ने 5,300 वोट लिए। और फिर इशफाक अहमद साहब हैं जनाब तहरीक लबैक के, 1,526 वोट लिया, बहुत कम वोट लिए यहाँ पर। लेकिन यहाँ टीएलआई लबैक अलग से थी और टीएलपी जो है 10,000 वोट ली, जो अभी तहरीक लबैक है। इस वक्त पोजीशन इस हल्के की है कि चौधरी आसिम जो नजीर है मुस्लिम लीग नून के, उनके दरमियान, फिर जनरल अकरम साई हैं पीटीआई के, उनके दरमियान, और मुकाबला जो जो चार पार्टियों के दरमियान होगा वो बताता हूँ। लेकिन फिलहाल नून लीग का नाम चल रहा है जनाब चौधरी आसिम नजीर साहब पीएमएलएन के, वो बड़े मजबूत यहाँ पे नजर आ रहे हैं। जनरल अकरम साई है तहरीक इंसाफ के। अब देखना ये होगा कि वो यहाँ पर क्या पोजीशन होती है, पीटीआई के और भी लोग यहाँ पे हैं। फिर इसी तरह तारक बाजवा साहब हैं पीपल्स पार्टी के, और अजमल चीमा साहब हैं जनाब आईपीपी के। तो यहाँ पर ये हैवी वेट आप समझें कि यही है, और यहाँ पर पीपल्स पार्टी के लोग लड़ते जरूर हैं। अ, लेकिन ज़ाहिर है जोर ज्यादातर यहाँ पर मुस्लिम नून और पीटीआई का 2018 में देखा गया। अब भी पीटीआई का वोट और नून लीग का वोट है, वहां पर कांटेदार मुकाबला है। अब पीटीआई को किस हद तक टिकट किसको मिलेगा, उसके बाद वो हल्के में किस तरह की कंपेन करेगा, क्योंकि एक वाजे नजर आ रहा है कि एक पार्टी को उठाया जा रहा है और दूसरी जो है वो दूसरी पार्टियां आजाद हैं। अगले चलते हैं एनए 96 जो 102 था पहले। यहां पर जो है वो एनए 96 की अगर मैं बात करूं, 102 जो हो गया है, यहां पर जनाब मलिक नवाब शेर वसेर तहरीक इंसाफ के, ये बहुत ही अहम हल्का समझा जा रहा है। अब ये चले गए हैं, यानी तहरीक इंसाफ छोड़कर ये अब चले गए नून लीग में। तो यहां पर एक बहुत बड़ा यानी सेटबैक है। 1,10,160 वोट लिया था। अब दूसरे नंबर पर मोहम्मद तलाल चौधरी अच्छा मुकाबला किया था, 98,000 उन्होंने भी लिए थे वोट। अब जरा ये दोनों पीएमएलएन में चले गए हैं, तो यहाँ पर एक परेशानी ये बन गई है। फिर इसी तरह मोहम्मद शाहजहां है पीपल्स पार्टी के हैं, उन्होंने 20,000 तकरीबन वोट लिया। टीएलपी यहाँ चौथे नंबर पे थी, सैयद तैयब रजा शाह साहब थे, 16,200 वोट इनका भी है। फिर उसी तरह आजाद है यहाँ पर मोहम्मद अकरम चौधरी साहब हैं, 8,500-600 इनका वोट है। और बाकी जो है ना वो काशिफ अल्ताफ है एएटी के, 6,100 वोट इनका है। ये ओवरऑल है। अभी इस हल्के की पोजीशन में आपको बताऊं, राय हैदर खरल है पीटीआई में, इनका नाम चल रहा है, बड़े एक्टिव नजर आ रहे हैं। फिर इसी तरह राणा अतर वहीद हैं जमात इस्लामी से। फिर इसी तरह पीपल्स पार्टी से हैं राय शाहजहान खरल हैं, उनका नाम चल रहा है। और जो एक्टिव नजर आ रहे हैं, थोड़ा सा वोट भी लोग आएंगे जब टिकट मिलता है, तो कभी भी होता है एक्टिव कोई और नजर आ रहा होता है, टिकट कोई और ले जाता है, ये भी परेशानी होती है।
پھر نواب شیر وسیر ہیں جو پی ٹی آئی سے نون لیگ کے جنہوں نے وزٹ وہ کر لیا، اب وہ بھی ہیں. اب بقول بتایا جا رہا ہے کہ اس میں باجوہ صاحب سمیت بڑے تگڑے لوگ بھی گواہ ہیں کہ ٹکٹ ان کو دیا جائے گا. ان کی سفارش کہا جا رہا ہے کہ راجہ ریاض گروپ نے بھی اس وقت وہ کی، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر ان کو ٹکٹ ملے گا تو معاملہ یہ ہے کہ طلال چودھری کدھر جائیں گے، طلال چودھری کو ملے گا تو یہ کدھر جائیں گے، تو یہ بڑا یہاں پر مسئلہ ہے، پریشانی ہے. پھر چودھری ظہیر الدین ہے آئی پی پی کے جناب، ان کی کیا پوزیشن ہوتی ہے، آئی پی پی کا کتنا ووٹ ہے؟ ابھی تک تو اس سے پہلے کبھی الیکشن نہیں لڑا، تو اس لیے نیا ووٹ کس حد تک لے کے جا سکیں گے، پیسے سے کتنا خریدا جا سکتا ہے، یہ کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے. اگلا جو ہے این ایس 97، یہ پہلے 103 تھا. یہاں پر جناب علی گوہر خان تھے جناب مسلم لیگ نون کے، 76,625 ووٹ لے کے کامیاب ہوئے تھے. محمد سعد اللہ خان پی ٹی آئی کے ہیں، 66,700 ووٹ انہوں نے لیا تھا. پیپلز پارٹی نے یہاں پہ اپنا ووٹ لیا. شہادت علی خان بلوچ ہیں، 25,200 ووٹ تقریباً لیا. ذوالفقار علی انڈیپینڈنٹ 20,000 ووٹ انہوں نے لیا تھا. محمد شفیق اے اے ٹی سے ہیں جناب، 6,800 ووٹ لیا. ٹی ایل پی یہاں پہ کافی پیچھے 6 نمبر پہ ہے. ٹی ایل پی کے جو ہے منظور حسین صاحب ہیں، 5,528 ووٹ لیا. باقی ایسے ہیں کہ ان کی شاید بات نہیں کریں تو بہتر ہے. وہ علی گوہر بلوچ پی ایم ایل این کے بڑے مضبوط امیدوار ابھی بھی موجود ہیں، ٹکٹ ہی ان کو لے جائیں گے وہ سے ویسے. اور عائشہ رجب بلوچ آپ جانتے ہیں جناب، یہ ان کی بہو ہیں، مسلم لیگ امیدوار یہ بھی ہیں، لیکن کورنگ کینڈیڈیٹ ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اسی طرح جو صلاح الدین بلوچ ہیں، سعد اللہ بلوچ ہیں، اور اسی طرح ذوالفقار وٹو ہیں. یہ پی ٹی آئی کے دو لوگ ہیں، ان کے درمیان بھی چل رہا ہے کہ ٹکٹ کون لے کے جائے گا، ایکٹیو نظر آتے ہیں. پھر اسی طرح رحیلہ بلوچ ہیں، ندیم بلوچ ہیں، پیپلز پارٹی میں سے ٹکٹ کسی کو ملے گا، بین بھائی ہیں. اسی طرح جو ہے پیر مدثر احمد شاہ صاحب ہیں جماعت اسلامی سے، یہ ابھی اس وقت کینڈیڈیٹ ہیں، وہ چاہ رہے ہیں کہ وہ ان کو ٹکٹ ملے. اگلے حلقے میں چلتے ہیں 104، یعنی پہلے 104 تھا، اب یہ ہو گیا ہے 98. یہاں پر جناب بڑے تگڑے بندے ہیں جناب. چودھری محمد شہباز ہیں مسلم لیگ نون کے، 95,300 ووٹ انہوں نے لیا. سردار دلدار احمد چیمہ پی ٹی آئی کے ہیں، 73,700 ووٹ انہوں نے لیا تھا. خالد محمود گل ہے انڈیپینڈنٹ، 57,000 انہوں نے ووٹ لیا تھا، بڑا اچھا ووٹ لیا تھا انہوں نے. اور اسی طرح رانا محمد فاروق سعید خان صاحب ہیں، تقریباً 22,000 ووٹ ان کا ہے. تحریک لبیک یہاں فہد غفار صاحب ہیں، یہاں پر وہ 5ویں نمبر پہ آئے تھے، 6,000 ووٹ ان کا تھا. اور اب جو ہے اس حلقے کی پوزیشن جو ہے، شہباز بابر گجر صاحب کا نام آ رہا ہے جو پی ایم ایل این سے. اسی طرح جو ہے وہ حنیف ممتاز صاحب ہیں جناب، ان کا نام چل رہا ہے پی ٹی آئی کا. افتخار صاحب ہے گمن ہے میرے خیال سے، مجھے اس کا مسئلہ آ رہا ہے، پی ٹی آئی کے ہیں. پھر اسی طرح سردار دلدار چیمہ صاحب ہیں پی ٹی آئی کے، ان کا بھی نام چل رہا ہے. اور رانا فاروق سعید صاحب ہیں پیپلز پارٹی سے، ان کا نام چل رہا ہے. تو سردار پھر عثمان علی ایڈوکیٹ جو ہے وہ جماعت اسلامی سے ہیں، اور اون چودھری جو ہے وہ آئی پی پی سے ہیں. تو یہ لمبی لسٹ ہے، مزید لوگ بھی ظاہر اس میں سامنے آئیں گے اور وہ چلتے رہیں گے، دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہوتا ہے. اسی طرح آگے چلیں. 105 جو ہے، یعنی کہ پرانا 105 ہے، ابھی 99 ہو گیا این اے. اور یہاں پر جناب میں اگر آپ کو بتاؤں، چودھری رضا نصر اللہ گمن صاحب ہیں پی ٹی آئی کے، وہ ہیں 77,920 ووٹ انہوں نے لیا. پھر اس وقت یہ ونر تھے پی ٹی آئی کے. دوسرے نمبر پہ ہیں محمد مسعود نذیر صاحب ہیں، 70,000 ووٹ انہوں نے لیا. اس کے بعد جو ہے وہ میاں محمد فاروق صاحب ہیں پی ایم ایل این کے، 56,600 ووٹ تقریباً انہوں نے لیا. ٹی ایل پی کے ابرار حسین صاحب ہے، 15,300 ووٹ ان کا ہے. نواز احمد چیمہ صاحب ہیں، 7,900 ووٹ ان کا ہے. اور میاں معظم فاروق ہے، 6,500 ووٹ ان کا ہے. پیپلز پارٹی کے یہاں پہ تھا محمد اعجاز چودھری صاحب، 5,800. اور یہ اوورال صورتحال چل رہی ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہاں پر کیا چیز ہوگی. 105 میں اگر پرانا بتاؤں تو یہاں پر ہے 99. اس وقت یہاں پہ چل رہے ہیں میاں قاسم فاروق صاحب مسلم لیگ نون کے، چودھری مسعود نذیر مسلم لیگ نون کے. ان کے درمیان ہے کہ جناب کون ہے ایکٹیو نظر آتے ہیں. ملک عمر فاروق پی ٹی آئی کے ہیں جناب، یہاں پہ وہ ایکٹیو نظر آتے ہیں. رانا آصف توصیف ہیں، وہ بھی نظر آتے ہیں. اور عاصم منیر صاحب ہیں جماعت اسلامی سے، وہ بھی یہاں پہ ایکٹیو نظر آتے ہیں. اگلے حلقے کی بات کریں تو اگلا حلقہ ہے جناب 106 پرانا، اور ابھی ہو گیا پورا 100. یہ بھی بڑی اہمیت کا عامل ہے، آپ کو پتا ہے یہاں پر رانا ثناء اللہ صاحب کا حلقہ ہے یہ.
تو 2000 اگر ہم بات کریں 18 کی 106 ابھی جو 100 ہو گیا. رانا ثناء اللہ خان ہے پی ایم ایل این کے 1,06,000 ووٹ لے کر یہ کامیاب ہوئے. دوسرے نمبر پہ ڈاکٹر نثار احمد ہے پی ٹی آئی کے اور اچھا ووٹ انہوں نے بھی 1,03,900 ووٹ انہوں نے لیا. تو بڑا کلوز مارجن تھا, یعنی 3,000 سے بھی کم مارجن تھا, تقریباً 2,500 کا مارجن ہوگا. سعید اقبال صاحب پیپلز پارٹی کے ہیں 12,800 ووٹ انہوں نے لیا. طریق لبیک کے یہاں پر جناب 10,000 ووٹ ان کا بھی ہے. محمد عباس حیدر صاحب ہیں. بشارت علی آزاد ہیں وہ 2,500 ووٹ لیا. ایم ایم اے کا یہاں ٹوٹل 2,000 ووٹ ہے. ممتاز حسین صاحب تھے. اس وقت یہاں پر جناب رانا ثناء اللہ صاحب مسلم لیگ نون کا ٹکٹ کنفرم ہے. پھر اس کے بعد ڈاکٹر نثار پی ٹی آئی کے ہیں. ابھی تک تو دیکھیں مقابلہ کس کا ہوتا ہے. سدرا سعید بندیسا ہیں پیپلز پارٹی سے. پھر سعد سعید اقبال ظاہر ہے وہ بھی پیپلز پارٹی کے دیکھے جا رہے ہیں. پھر انجینئر عظیم ہیں جناب رنداوا صاحب جماعت اسلامی سے ہیں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ کس صورتحال میں جاتا ہے. اگلے بات کرتے ہیں 107 کی, جو این اے 107 ابھی 101 ہو گیا ہے. 101 جو ہو گیا ہے وہ اس میں موجود ہیں جناب خرم شہزاد صاحب ہیں. 1,26,700 ووٹ لیا تھا رانا خرم شہباز صاحب نے تقریباً تحریک انصاف کے. اور محمد اکرم انصاری صاحب ہیں مسلم لیگ نون کے 1,02,000. بڑا اچھا یہاں پہ بھی مقابلہ ہوا, آلدو کے 14,000 کا فرق پڑا لیکن لاکھوں میں ووٹ ہے. محمد ذیشان صاحب ہیں جناب ٹی ایل پی کے 9,040 ووٹ لیا انہوں نے. اور پیپلز پارٹی یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں 5ویں نمبر پہ ہے, 2,600 ووٹ لیا تھا. ملک سردار محمد ٹرالے والا لکھا ہوا ہے. رابعہ مختار صاحبہ ہیں اے اے ٹی کی 3,500 ووٹ تقریباً ان کا ہے. تو 107 میں یہ پوزیشن تھی. اب آ جائے این اے 102 جو پہلے 108 تھا. 108 کی بات کروں جی, فرق حبیب جو اس وقت آپ کو پتا ہے 2018 میں یہ جیتے تھے. اس وقت ان کا ووٹ تھا 1,12,000. بڑا اچھا مقابلہ کیا. عابد شیر علی نے 1,10,900 تقریباً 1,000 کا فرق پڑا ہے. شہباز علی گلزار ہیں تحریک لبیک کے, انہوں نے بھی 8,000 کے قریب ووٹ لیا. پیپلز پارٹی کے یہاں 4,900 ووٹ ہے. ملک اصغر علی کیسر صاحب ہیں. اور باقی جو ہے وہ رانا ابو حبیب رحمان ہے اے اے ٹی کے 2,600 سم تھنگ. ایم ایم اے کا یہاں 1,800 ووٹ ہے صرف. اور آگے چلتے ہیں جناب. آگے چلنے سے 100 جو یہاں پر جو ہے میں دیکھوں عابد شیر علی ہیں مسلم لیگ نون کے اس وقت چل رہے ہیں, بہترین چل رہے ہیں. اس کے ساتھ فرق حبیب جو ہے وہ کیونکہ آئی پی پی میں چلے گئے, پی ٹی آئی چھوڑ گئے ہیں. اب وہ لڑیں گے نہیں لڑیں گے, لیکن یہ ہے کہ وہ ٹکٹ تو ظاہر انہیں کو ملے گا. یعقوب راسم مغل صاحب ہیں تحریک پی ٹی آئی کے, وہ پی ٹی آئی کے ایکٹیو نظر آ رہے ہیں. رانا نعیم دستگیر ہے پیپلز پارٹی سے. ملک اصغر علی خان ہے کیسر یعنی پیپلز پارٹی سے ہیں. پیپلز پارٹی کے ایک اور بھی امیدوار ہیں, وہ بھی یہاں پر الیکشن جو ہے وہ لڑنے کے اس میں ہے, موڈ میں ہے. اچھا جی آگے آ جاتے ہیں جناب. 109 جو ہے, جو اولڈ 109 ہے, ابھی 103 ہو گیا نیشنل اسمبلی کا. یہ ہے فیض اللہ کا موقع پی ٹی آئی کے 1,23,000 ووٹ انہوں نے لیا تھا. میاں عبد المنان جو ہے وہ پی ایم ایل این کے 94,000 انہوں نے ووٹ لیا تھا. ٹی ایل پی کے یہاں پہ 10,000 ووٹ ہے. محمد اسد اقبال صاحب ہیں. پھر اس کے بعد یہ فیاض احمد ہے ڈبل اے ٹی کے 5,200 ووٹ تقریباً ان کا ہے. پیپلز پارٹی یہاں پہ 5ویں نمبر پہ ہے. محمد افضل صاحب ہیں پیپلز پارٹی کے 3,000 کوئی 93 ووٹ انہوں نے لیا. ایم ایم اے کا ووٹ ہے 2,700 یہاں پر ٹوٹل. اور یہ اگر میں ابھی بات کروں تو یہاں پہ اس وقت ہیں اکرم انصاری صاحب ہیں اور پی ایم ایل این کے. منان پھر منور صاحب ہیں, منور سنی شاید کہلاتے ہیں, مسلم لیگ نون کے ہیں. مسلم لیگ نون کے جناب عبد الغفار انصاری صاحب بھی ہیں. تو یہاں انصاریوں کے درمیان مقابلہ ہے. سنی کا بھی اب دیکھیں کون ٹکٹ لیتا ہے. ویسے تو چانسز تو کلیئر ہیں. اس کے بعد رانا محمد مختار صاحب ہیں, مشتاق ہیں پیپلز پارٹی سے, پی ٹی آئی کے ہیں. ملک امجد حسین, ذرا پی ٹی آئی کے بھی 2-3 بندوں کے نام آ رہے ہیں یہاں پر. افضال شہین صاحب جماعت اسلامی کے ہیں. فیض اللہ کا موقع جو ہے وہ یہاں پر آئی پی پی کے جو ہے وہ بھی انہوں نے بھی جوائن کر دی ہے, کیونکہ سے فیض اللہ کا موقع جو ہے پہلے انہوں نے آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی میں 1,23,000 ووٹ دیا تھا. اب یہ آئی پی پی میں چلے گئے. تو لیٹ سی کہ یہ لڑتے ہیں نہیں لڑتے, کیا کریں گے. آخری حلقہ ہے جناب فیصل آباد کا, جو 110 تھا ابھی ہو گیا ہے 104. یہاں پر جناب بہت ہی فیمس پرسنالٹی ہیں جناب پاکستان کے, وہ مایا ناز جو ہے اپوزیشن لیڈر بھی رہے ہیں.
जिस पार्टी से वोट लिया, अब उस पार्टी से अगेंस्ट वो नून लीग में चले गए, तो नून लीग में भी उनके लिए बड़ा मसाइल हैं, बहुत बड़े मसाइल हैं। जो बंदा इस वक्त नून लीग बहुत बड़ी कुर्बानी दी, उनके वालिद की डेथ हो गई, बड़े अरसे से वो नून लीग में रहे, अब वो भी एक ट्रू फेस है नून लीग का जो भी है, उसकी जगह पे राजा रियाज को कोई वोट देगा नहीं देगा एक अलग बात है। लेकिन राजा रियाज के बारे में कहा कि टिकट उसका कंफर्म है। अब ये बड़ा बावसूख बता रहे हैं कि लंदन में ही टिकट उसका कंफर्म हो गया था, क्योंकि अपोजिशन में जब थे उनसे काम लिए गए थे तो फिर उनको टिकट कंफर्म कर दिया था। तो यूं राजा रियाज जो है वो पीटीआई से जीते थे 1,14,000। यहाँ पर राणा मोहम्मद अफजल खान साहब थे और उनकी डेथ हो गई, उनके अब साहबजादे हैं यहाँ पर एहसन अफजल। अब देख रहे हैं एहसान अफजल साहब हैं, अब देख रहे हैं कि उनको टिकट तो नहीं मिल रहा। 1,08,000 तकरीबन 9,000 वोट लिया था, खुद सोच लें। फिर हाफिज उमर फारूक साहब हैं तहरीक लबैक के, तकरीबन इन्होंने भी 10,800 वोट लिया था। एटी से यहाँ पर जनाब शबीर असगर साहब हैं, 6,540 वोट दिया था। इसी तरह साहबजादा मोहम्मद हामिद रजा साहब हैं जनाब, वो एसआईसी से लड़े थे। अब यहाँ पर सिचुएशन ही चेंज हो रही है। पीपल्स पार्टी के यहाँ पर थे 3,888 वोट थे। और इसी तरह आगे चलते हैं जनाब, तो बाकी इंडिपेंडेंट रहेंगे यहाँ पर। अब राजा रियाज अहमद एक तरफ हो और दूसरी तरफ साहबजादा हामिद रजा हो, तो आपको क्या लग रहा है कि टिकट यानी कौन, आवाम किसको वोट देगी? तो ये तो बहुत ही क्लियर है। लेकिन राजा रियाज यहाँ पर मुस्लिम लीग नून का टिकट उन्हीं के पास है, कंफर्म है। अब तलाल जो दूसरा है राना एहसान अफजल, वो क्या आसानी से बैठ जाएंगे? अपनी वो सीट दे देंगे? वालिद की, उनकी वालिद की बड़ी कुर्बानियां हैं ये मुस्लिम लीग नून के लिए, तो ये जंग जारी रहेगी या वो खामोशी से बैठ जाएंगे, ये देखना होगा। फिर साहबजादा हामिद रजा हैं जरा पीटीआई से, वो भी हैं, डॉक्टर एहसान मसूद भी हैं। लेकिन साहबजादा हामिद रजा जो है वो अगर वो इंटैक्ट रहे तो पीटीआई का वो टिकट ले सकते हैं। इसी तरह अरशद जट हैं पीपल्स पार्टी से। फिर राना सिकंदर आजम है जमात इस्लामी से। ये यूं बड़ी लंबी बनती है, बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी। मैं अगर 21 जो सूबाई असम्बली के हैं वो भी बताऊं तो लंबा हो जाएगा। मैं अगली वीडियो में जो बाकी है 21 नशस्तें जो फैसलाबाद की, उस पर हम बात करें। तो आपसे ये रिक्वेस्ट होगी कि आप हमारा जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है उसको जरूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हर आने वाली जो वीडियो है वो आप तक पहुंच सके।